मुझे कैसे मालूम होता कि ये लोग पोस्टमार्टम करना चाहेंगे? नहीं तो ऐसा इतना काफी नहीं था, तुमने मुझे उस गुनाह के लिए सताया जो मैंने किया ही नहीं। मैं थक चुका हूँ इन मासूम अदाओं से और तुम्हारे भाई को पाक साबित करने की कोशिशों से। मैं ऑटोप्सी की रिपोर्ट ही बदल दूंगा। क्या तुमने ही उसे मारा? इसे देखिए, क्या यही शख्स था? मैं इनसे पहले भी मिल चुकी हूँ सर। सच बताओ, क्या तुमने याकूब कारवांजियोलो का कत्ल किया? तो गुमा के किस 20 ने तो जैसे क्या कहें, सनसनी और ड्रामे के लिहाज से हद ही कर दी। बिल्कुल। हमारे पास इस किस्त की YouTube ट्रांसक्रिप्ट मौजूद है और आज हम उसी का जरा गहराई में जायजा लेंगे। जी हाँ। मकसद बस ये है कि समझें कि आखिर चल क्या रहा है। वो पेचीदा वाकयात, किरदारों के उलझे हुए रिश्ते, साजिशें और वो जो एकदम से जज्बात ऊपर नीचे होते हैं ना, उन सबको जरा खोल कर देखें। बिल्कुल। और ये ट्रांसक्रिप्ट काफी मददगार है इसमें। मतलब सारे अहम मुकालमे, वाकयात, सब कुछ है इसमें। सही। तो हम सिर्फ कहानी नहीं देखेंगे, बल्कि किरदारों के अंदर क्या चल रहा है, उनके इरादे क्या हैं, इसकी तह तक जाने की कोशिश करेंगे। जबरदस्त। तो फिर शुरू करते हैं। जी जरूर। अच्छा, किस्त शुरू होती है और फौरन ही एक अजीब सी सिचुएशन बन जाती है। करान पहले जुहलान और जान की बातें सुनता है, फिर एमर करान और जान की गुफ्तगू सुन लेता है और एमर तो फौरन नतीजा निकाल लेता है कि भाई करान और जुहलान में कुछ गड़बड़ है। हाँ, वहीं से ना गलत फहमियों का एक नया सिलसिला शुरू हो जाता है। बिल्कुल। लेकिन असल जाके बोले धमाका तो तब होता है जब याकूब का फोन आता है जेल से। वो फोन कॉल। हाँ, वो जुहलान से कहता है कि उसे साले भाईजान के असली कातिल का पता चल गया है। ये एक बात पूरी किस्त का फोकस बदल देती है ना। बिल्कुल, ये मरकजी नुक्ता बन जाता है। और सबसे दिलचस्प चीज है करान का रिएक्शन। हाँ, वो क्या था? वो एक सेकंड के लिए भी नहीं मानता, फौरन कहता है ये इन दोनों भाई बहन की कोई नई चाल है। अच्छा, मतलब बिल्कुल यकीन नहीं? बिल्कुल नहीं। उसे लगता है ये जेल से निकलने का बहाना है या शायद उसे ब्लैकमेल करने का तरीका। ये दिखाता है कि किरान कितना, क्या कहते हैं, शक्की हो चुका है। माजी की वजह से शायद। यकीनन। वो सिर्फ जुहलान पर नहीं, उससे जुड़े हर शख्स पर शक करता है। और दूसरी तरफ यही बात सुनकर एमर की हालत खराब हो जाती है। ओह हाँ, एमर तो जैसे उसके पैरों तले जमीन निकल गई। क्योंकि वो और सीमा तो मुलव्विस है ना साले के कत्ल में। ये ट्रांसक्रिप्ट से साफ जाहिर है। बिल्कुल वाज़ेह। याकूब का ये दावा उनके लिए तो समझे मौत का पैगाम था। उन्हें लगा बस अब खेल खत्म। और इसी डर से वो फौरन एक्शन में आ जाता है। और एक्शन भी क्या, सीधा कत्ल का प्लान। सच में? जी हाँ। वो अपने बंदे आयकूत को फोन करता है, कहता है जेल में याकूब का काम तमाम कर दो। अरे बाप रे। बल्कि ये भी कहता है कि अगर वो जिहान कजाक नामी कैदी कुछ जानता है तो उसे भी रास्ते से हटा दो। यानी वो अपने राज को बचाने के लिए कुछ भी कर सकता है। बिल्कुल। ये उसके किरदार की तारीख ही दिखाता है। वो किसी भी हद तक जा सकता है। लेकिन वो कोशिश नाकाम हो जाती है ना आयकुत की। हाँ, वो नाकाम रहती है। याकूब सिर्फ जख्मी होता है, लेकिन इससे एमिर का मसला हल नहीं होता, बल्कि बढ़ जाता है। बिल्कुल। अब उसे यकीन हो जाता है कि याकूब वाकई कुछ जानता है और उसे चुप कराना पहले से भी ज्यादा जरूरी है। अच्छा, तो एक तरफ ये जेल और कत्ल की साजिश चल रही है और दूसरी तरफ लैला, महमद और फैरत का ट्रायंगल भी गर्म है। ओह हा, वो तो बिल्कुल अलग ही कहानी चल रही है। महमद जेल से आ गया है और लैला को वापस पाने की पूरी कोशिश में है। फूल, चॉकलेट, पुरानी यादें, सब कुछ। और दूसरी तरफ फैरत है जो लैला का मुहाफिज बना हुआ है। मुहाफिज या कुछ और? कह सकते हैं। उसकी आंखों में तो लगता है कि वो लैला को पसंद करता है। हाँ, और वो महमद को तो एक मिनट बर्दाश्त नहीं कर पा रहा। बिल्कुल। उसे लगता है महमद खतरनाक है और वो लैला को बचाने के चक्कर में काफी अग्रेसिव भी हो रहा है। लेकिन मुझे ना इस सारे मामले में गुलशन सबसे ज्यादा दिलचस्प लग रही है। गुलशन? हाँ, उसका किरदार बड़ा अजीब है। वो एक तरफ फैरत को भड़का रही है महमद के खिलाफ, कह रही है वो ठीक नहीं है, और दूसरी तरफ गुंजा को कह रही है कि तुम महमद की हिम्मत बढ़ाओ ताकि वो लैला को मना ले। ये क्या चक्कर है? यही तो समझ नहीं आ रहा। वो जैसे दो तरफा खेल खेल रही है। और वो झूठ भी बोलती है फिरत से महमद की दिमागी सेहत के बारे में। हाँ, ये बहुत अहम नुक्ता है। ट्रांसक्रिप्ट में है कि डॉक्टर ने महमद को बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर का बताया था। मतलब वो गैर मुतवक्का खतरनाक हो सकता है। लेकिन गुलशन ने फिरत को क्या बताया? उसने कहा डॉक्टर ने तो महमद को बिल्कुल ठीक कहा है। अच्छा, तो ये सरासर झूठ था।
مقصد کیا ہو سکتا ہے اس کا؟ یہی تو سوال ہے، کیا وہ فرت کو استعمال کر رہی ہے یا مہمت کو، یا دونوں کو لڑا کر اپنا کوئی فائدہ چاہتی ہے؟ بہت پراسرار ہے، اس کے اپنے ایجنڈے ہیں جو ابھی سامنے نہیں آئے۔ یقیناً۔ اچھا، پھر وہ پکنک والا سین بھی تھا۔ ہاں، وہ بھی کافی اہم تھا۔ محمد نے پکنک رکھی لیلا کو منانے کے لیے، فرت وہاں پہنچ گیا بن بلائے مہمان کی طرح، اور دونوں کے بیچ وہ ٹھنڈی جنگ چلتی رہی۔ اور اسی میں وہ مصطفیٰ، فرت کا دوست، اس کی ٹانگ پر چوٹ لگ گئی۔ وہ پورا منظر جیسے ایک چھوٹا سا خلاصہ تھا ان کے رشتوں کا، محمد کی کوششیں، فرت کی جلن، لیلا کی الجھن، اور وہ ٹینشن جو ماحول میں تھی۔ بالکل مصطفیٰ کی چوٹ جیسے اس ٹینشن کا ایک جسمانی اظہار تھی۔ اور پھر کہانی واپس جیل میں، یعقوب کے ساتھ وہ حادثہ۔ ہاں، جسے خودکشی کی کوشش کہا گیا۔ لیکن زولان نہیں مانتی، اسے یقین ہے یہ قتل کی کوشش ہے۔ اور جب یہ خبر گھر پہنچتی ہے تو ایک طوفان آ جاتا ہے، خاص طور پر کران کی ماں کا رد عمل، وہ تو بہت ہی منفی اور نفرت بھرا تھا۔ وہ تو دعا کر رہی تھی کہ یعقوب مر جائے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ زولان سے کتنی نفرت کرتی ہے۔ اور دوسری طرف زولان، وہ فوراً کہتی ہے یہ سازش ہے، اور کران سے منتیں کرتی ہے کہ اسے ہسپتال لے جائے۔ اور کران وہ کیا کرتا ہے؟ وہ تذبذب میں ہے، نہ اسے خودکشی پہ یقین ہے، نہ وہ سازش کی بات مان رہا ہے۔ لیکن وہ زولان کو ہسپتال لے جاتا ہے نا، باوجود اس سارے شک کے۔ ہاں، یہ بات دلچسپ ہے۔ وہ کہتا تو ہے کہ یہ آخری بار ہے اور نگرانی بھی رکھتا ہے، لیکن لے جاتا ہے۔ تو کیا یہ اس کے کردار میں کوئی نرمی ہے یا مجبوری؟ شاید دونوں۔ ہو سکتا ہے وہ مکمل پتھر دل نہ ہو، یا شاید وہ خود جاننا چاہتا ہو کہ آخر ہوا کیا ہے۔ یا ہو سکتا ہے زولان کی حالت دیکھ کر اسے تھوڑا ترس آ گیا ہو۔ کچھ بھی ہو، یہ ایک اہم موڑ تھا۔ اچھا، ہسپتال میں تو ڈرامہ اور بڑھ جاتا ہے۔ ایمر وہاں بھی پہنچ جاتا ہے، ہاں، یعقوب کو ختم کرنے۔ وہ نرس کا روپ بدل کر، یہ شاید نرس سے مل کر آئی سی یو میں گھستا ہے اور انجیکشن لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ سین تو کمال کا تھا، سانس روک دینے والا۔ بالکل۔ یہ دکھاتا ہے کہ ایمر اب کتنا بے چین اور خطرناک ہو چکا ہے۔ وہ پکڑا تو نہیں جاتا، نرس آ جاتی ہے، لیکن خطرہ ٹلتا نہیں ہے۔ نہیں ٹلتا، کیونکہ تھوڑی دیر بعد یعقوب کی حالت اچانک بگڑ جاتی ہے۔ تو کیا ایمر نے بعد میں کچھ کیا یا وہ پہلے والے انجیکشن کا اثر تھا؟ یہی تو سوال ہے۔ ٹرانسکرپٹ سے واضح نہیں ہوتا، یہ تجسس باقی رہتا ہے۔ اور جب یہ خبر زہلان کو ملتی ہے تب قسط کا کلائمیکس آتا ہے۔ ہاں، وہ پھٹ پڑتی ہے کران پر، اس کی ماں پر۔ چیخ چیخ کر کہتی ہے کہ تم لوگ ذمہ دار ہو میرے بھائی کی اس حالت کے، تمہاری نفرت، تمہاری سازشیں۔ اس کا غصہ، دکھ اور وہ عزم کہ میں سچ سامنے لا کر رہوں گی، وہ منظر بہت پاورفل تھا۔ بالکل، وہ اب صرف ایک لاچار بیوی نہیں لگ رہی تھی۔ نہیں، اب وہ انصاف کے لیے لڑنے والی ایک بہن بھی ہے۔ اس کا وہ کہنا کہ میں بدلہ لوں گی، یہ آگے کی کہانی کے لیے بہت اہم ہے۔ اور پھر قسط کا بالکل آخر، کران اپنے آدمی جام کو فون کرتا ہے جی، اور اسے کہتا ہے کہ اس یعقوب والے واقعے کی پوری تفتیش کرو، پتہ لگاؤ خودکشی تھی یا قتل کی کوشش، اور اگر کوشش تھی تو کون تھا پیچھے۔ یہ بہت اہم ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ وہ کیوں تفتیش کروا رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ زہلان کی باتوں نے یا حالات نے اسے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اچھا، وہ اب آنکھیں بند کر کے نہیں بیٹھ سکتا۔ شاید اسے ایمر پر شک ہو رہا ہو سکتا ہے۔ یا کم از کم وہ یہ تسلی کرنا چاہتا ہے کہ اس کے خاندان یا کاروبار کو کوئی خطرہ تو نہیں، یا شاید اس کے اندر کہیں انصاف کی خواہش باقی ہے۔ تو وہ بھی اب جواب چاہتا ہے۔ ہاں، وہ اب صرف شک نہیں کر رہا بلکہ جواب ڈھونڈ رہا ہے۔ تو اگر ہم پوری قسط کا خلاصہ کریں، کیا اہم باتیں نکلتی ہیں؟ پہلی تو یہ کہ صالح کے قتل کا معاملہ اب پہلے سے زیادہ سینٹرل ہو گیا ہے۔ بالکل، یعقوب کا دعویٰ اب کہانی کو آگے بڑھا رہا ہے۔ دوسری بات، ایمر اور سیما، وہ اب بہت خطرناک ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، ان کی سازش اب قتل کی کوششوں تک پہنچ گئی ہے۔ ان کا خوف انہیں مزید غلطیوں کی طرف لے جا سکتا ہے۔ تیسرا، وہ لیلا، محمد اور فرت والا معاملہ۔ ہاں، وہ تکون اور الجھ گیا ہے۔ محمد کی کوششیں، فرت کا رویہ، لیلا کی الجھن، اور بیچ میں گلشن کی پرسرار چالیں، وہاں بھی کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ یقیناً۔ چوتھا، کران اور زہلان کا رشتہ، اب تو دیوار اور اونچی ہو گئی ہے۔ خاص کر یعقوب والے واقعے کے بعد۔ جی، زہلان اب انصاف چاہتی ہے، بدلہ چاہتی ہے، اور کران شک اور شاید کسی حد تک ذمہ داری کے احساس میں پھنسا ہے۔ اس کا تفتیش کا حکم دینا اہم ہے، لیکن
کیا اس سے رشتہ ٹھیک ہوگا؟ یہ کہنا مشکل ہے، شاید اور خراب ہو جائے۔ اور 5واں نقطہ، یعقوب کی جان، وہ بچے گا یا نہیں؟ ہاں، یہ سب سے فوری اور اہم سوال ہے۔ اگر وہ بچ گیا اور بول پڑا تو ایمر اور سیما کا کیا ہوگا؟ اور کران اور زحلان کا کیا ہوگا؟ سب کچھ بدل سکتا ہے۔ واہ، واقعی یہ قسط تو جسے کہتے ہیں نا بھری ہوئی تھی ایکشن، ڈراما، سسپینس سے۔ بالکل، کرداروں کی نفسیات، ان کے رشتے، سازشیں، سب کچھ ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے۔ یہ صرف کہانی نہیں، انسانی فطرت کے بہت سے پہلو دکھاتی ہے، محبت، نفرت، خوف، لالچ اور انصاف کی تلاش۔ صحیح۔ اور یہ قسط نہ کچھ سوال چھوڑ جاتی ہے۔ سب سے بڑا تو یہی کہ جب ہر طرف دھوکہ ہی دھوکہ ہو، شک ہو، تو سچ کیسے سامنے آئے گا؟ کیا کردار اپنے تعصبات سے اوپر اٹھ کر سچ دیکھ پائیں گے؟ اور انصاف ملے گا بھی تو کس قیمت پر؟ کیا مزید خون بہے گا؟ ہاں، اور ایک بات میرے ذہن میں آ رہی ہے، کران کا جو یہ شدید عدم اعتماد ہے نا، کہیں یہ اسے سچائی سے بالکل ہی اندھا نہ کر دے۔ یہ ایک بڑا خطرہ ہے۔ یا کیا زحلان کی ضد یا کوئی ثبوت اس کے شک کو توڑ پائے گا؟ اور دوسری طرف ایمر، آخر کب تک وہ بچا رہے گا؟ ہاں، اس کا انجام کیا ہوگا؟ یہ وہ سوال ہیں جو دیکھنے والوں کو سوچنے پہ مجبور کرتے ہیں۔